www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى يرفع بها أقوام ويزع بها آخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أو كما قال عليه الصلاة والسلام واجب التقریم حضرات علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں جس نسبت پر آپ لوگوں کی حاضری اور جمع ہونا ہوا اور میرا بھی اتنے دور سے آنا ہوا وہ ایک عظیم المرتبت نسبت ہے اور وہ نسبت ہے اللہ کا کلام اللہ کے کلام میں فطری خوبصورتی ہے دنیا میں انسان اپنی مصنوعی اور آرٹیفیشل خوبصورتی بناتا ہے بلکہ مصنوعی اور آرٹیفیشل اخلاق بناتا ہے اس کا ظاہر کچھ اور ہوتا ہے اس کا باطن کچھ اور ہوتا ہے قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر مصنوعیت بناوٹ تکلف آرٹیفیشل کوئی مسئلہ نہیں یہ اپنے اندر ایک فطری خصوصی خوبصورتی رکھتا ہے اس کی ہر بات سچی اس کا ہر وعدہ سچا اس کا پورا کلام سچا اور یہ جس انداز سے ہمیں وعدہ کرے گا اسی انداز سے قیامت میں اللہ عطا بھی کرے گا پھر اس کے اندر اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جو موتی پیروئے ہیں اس لیے کہ کسی بھی چیز کی خوبصورتی اس کی دقت نظری والے موتیوں سے ہوا کرتی ہے ایک وہ موتی لے لو جو 5 روپے کا ہار ہوتا ہے اور ایک وہ ہار لے لو جس کے اندر 50 روپے کے موتی ہوتے ہیں اور ایک وہ ہار لے لو کہ جس کے اندر اعلیٰ قسم کے ڈائمنڈ لگائے گئے ہیں ظاہر سی بات ہے کہ قرآن کریم جب اللہ کی کتاب ہے اللہ کا کلام ہے تو اس کے اندر تعالیٰ جل شانہ نے جو موتی پیروئے ہیں وہ ایسے موتی ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت کوئی خوبصورتی کوئی نورانیت اس قرآن کریم کی موتیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے اس میں جو معانی ودیت رکھے ہیں تعالیٰ نے یہ تعلق رکھتا ہے قرآن کو سمجھنے سے یہ تعلق رکھتا ہے علماء کی خدمت میں بیٹھنے سے یہ تعلق رکھتا ہے تفسیر قرآن کو پڑھنے سے میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے دیانند سرسوتی بڑا مناظر گزرا ہے اور آریہ سماج کا بانی یہی ہے اور اس نے حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو ایک سوال کیا تھا کہ تمہارے قرآن میں سورہ رحمان ہے اور سورہ رحمان میں ہر آیت پر یا 2 آیت پر رب کریم اپنی نعمتوں کو بیان کر کے یوں کہتا ہے کہ فبئی آلائے ربکما تکذبان تم ہماری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے تو سورہ رحمان میں تو اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ یرسل علیکما شواذ من نار
آگ کے شعلے ڈالے جائیں گے, ونحاسن, اور پیتل اور تانبا پگھلا کر ڈالا جائے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ, ان کی پیشانیوں کو پکڑ کر کے جہنم میں ڈالے جائیں گے اور جہنمی پہچانا جائے گا کہ یہ جہنمی ہے. اور اس کے بعد پھر قرآن کہہ رہا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو تانبے کو پگھلا کر ڈالنا اور آگ کا ڈالنا اور جہنم میں داخل کرنا, کیا یہ بھی کوئی نعمت ہو سکتی ہے کہ تیرا رب اس کو نعمت کہہ رہا ہے اور فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہہ رہا ہے؟ لگتا یہ ہے کہ یہ رب کا کلام نہیں ہے, یہ محمد کا بنایا ہوا کلام ہے. عجیب و غریب اس نے اشکال کیا. میں اور آپ شاید ہوتے تو ہمارا سر چکرا جاتا. حضرت نانوتوی تھے, آپ کے بعد میں ہیں کہ حضرت اقدس ثانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ کی آب حیات کو 14 مرتبہ پڑھا پھر بھی سمجھ میں نہ آئی. آپ کو عقلیات پر حق تعالیٰ نے وہ عبور دیا تھا. یہی دیانند سرسوتی سے اور ایک مناظرہ ہے. ایک مرتبہ یہ کہنے لگا کہ کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں, کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں, اور دلیل بخاری شریف سے لے آیا. اب آپ کو بخاری شریف میں کہیں کاشی کا تذکرہ ملے گا؟ اور دلیل وہ بخاری شریف سے لایا. وہ کہنے لگا کہ تمہارے پیغمبر نے یوں فرمایا, نصرت بالصبا واهلكت عاد بالدبر, میری صبا ہوا سے مدد کی گئی خندق کے اندر جب آگ کے مقابلے میں اہل مکہ آئے, تو حق تعالیٰ نے مشرق کی طرف سے ہوا چلائی, اور مشرق کی طرف سے جو ہوا چلتی ہے اس کو صبا. اسی لیے ہمارا شاعر بھی کبھی وزد میں آ کر کہتا ہے, اے باد صبا رک رک کے تجا روزے کے مکی سے یہ کہنا. معلوم ہوتا ہے مشرق سے ادھر ہوا جا رہی ہے مدینہ المنورہ کی طرف. تو صبا اس ہوا کو کہتے ہیں جو مشرق کی طرف سے چلتی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاون اور مدد کے لیے حق تعالیٰ نے یہ ہوا چلائی, جس کی وجہ سے ان کے ہاندیاں الٹ گئی, ان کے چولہے بجھ گئے, ان کی آگ بجھ گئی, اور رات بھر ٹھنڈ میں کانپتے رہے, یہاں تک کہ صبح میں ابو سفیان نے چلنے کا عہد اور ارادہ کر لیا. یہ اللہ کی مدد تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. اسی کو ارشاد فرمایا, نصرت بالصبا, میری صبا ہوا سے مدد کی گئی. وَأُحْلِقَتْ عَادٌ بِالدُّبُرِ, اور قوم عاد پر جو ہوا چلائی گئی تھی وہ الٹی ہوا تھی, وہ مغربی ہوا تھی, وہ پچھوا ہوا تھی, جس سے قوم عاد کو اللہ نے ہلاک کیا. یہ تو ہیں حدیث شریف جو بخاری شریف میں ہیں. اس سے دیانند سرسوتی اپنا استدلال کر رہا ہے کہ جب مشرق کی ہوا کی تمہارا نبی تعریف کر رہا ہے تو کاشی مشرق میں آیا, یعنی ہندوستان مشرق میں ہے کعبۃ اللہ کے مقابلے میں, اور تمہارا نبی اس ہوا کی برائی کر رہا ہے جو الٹی چل رہی ہے. وَأُحْلِقَتْ عَادٌ بِالدُّبُرِ, اور کعبۃ اللہ مغرب میں آیا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ مشرق سے چلنے والی جب ہوا اچھی ہے تو مشرق کا رخ بھی اچھا ہے, اور جب مشرق کا رخ اچھا ہے تو مشرق میں بننے والا کاشی بھی افضل ہوا, اور مغرب کی برائی ہوئی, ہوا کی برائی ہوئی, تو مغرب میں بننے والا کعبہ بھی برا ہوا. معلوم ہوتا ہے کہ کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں. یہ روایت سے اس نے استدلال کیا. جناب حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ تیری سمجھ میں نہیں آیا احمق, ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشرق کی ہوا کی جو تعریف فرمائی اس کی وجہ یہ ہے کہ مشرق سے جو ہوا چلتی ہے وہ شانت ہو کر چلتی ہے, وہ سکون کے ساتھ چلتی ہے, وہ اطمینان کے ساتھ چلتی ہے, اور اس لیے کہ شکر رب ادا کرتی ہوئی چلتی ہے. مالک تیرا فضل و کرم ہوا, تو بت خانے سے نکال کر اپنے گھر کی طرف مجھے لے جا رہا ہے, اس لیے اس میں سکون اور اطمینان ہو رہا ہے. اور کعبہ سے جو الٹی ہوا چل رہی ہے وہ طوفانی بنتی ہے, ہلاک کرتی ہوئی, مکانوں کو گراتی ہوئی اس لیے چلتی ہے
کہ اس کو جب کعبہ کی طرف سے ادھر چلنے کو کہا جا رہا ہے تو وہ ایک دم سے طوفان میں آ کر کہتی ہے کہ میرے رب تو مجھ کو اپنے گھر سے بت خانے کی طرف کہاں لے جا رہا ہے. معلوم ہوتا ہے ہمارا کعبہ ہی افضل ہے. بہرحال حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو جو علوم حق تعالی جل شانہ نے اور جو عقلیات عطا فرمائے تھے وہ بڑے عجیب و غریب تھے. تو جب یہ سوال ہوا کہ یرسل علیکم شواد من نار, اس میں جہنم کا بیان, آگ کا بیان, اس میں پیتل اور تانبے کو پگھلا کر کے ڈالنے کا بیان, یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواسی والاقدام, اس میں جہنم کا بیان, تو بھلا فبأی آلائی ربکما تقدمان, کیا یہ بھی نعمت ہے؟ جہنم بھی نعمت ہو گئی, آگ بھی نعمت ہو گئی, تانبا اور پیتل کو پگھلا کر ڈالنا یہ بھی نعمت ہو گئی. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میری مثال سمجھ پہلے, جب تم کہیں جا رہے ہو اور کہیں ادھر طوفان ہو رہا ہے اور آپ کو متنبہ کر دیا جائے کہ آپ اس طرف نہ جانا اس لیے کہ طوفان ہو رہا ہے, یا آگے گھرا اور کھدا ہے, ذرا سوچ سمجھ کر کے چلنا, ادھر بچ کر کے چلنا ورنہ کہیں گھرے میں نہ گر جاؤ, کھدے میں نہ گر جاؤ. تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اس طوفان سے بچا لیا, اس گھرے اور کھدے میں گرنے سے آپ نے اپنے آپ کو بچا لیا. تو جس نے آپ کو روکا ہے آپ اس کا شکریہ ادا کرو گے کہ جزاکم اللہ, اچھا ہوا تم نے مجھے متنبہ کر دیا تاکہ میں اس طوفان کی طرف جانے سے بچ گیا اور میری حفاظت ہو گئی. حضرت نانوتوی فرماتے تو اس مثال کو مانتا ہے یا نہیں؟ اس نے کہا بالکل میں مانتا ہوں. تو کہا میرے رب نے دنیا کے اندر جہنم کا تذکرہ کر کے اور لوہا اور پیتل کا تذکرہ کر کے اور جہنم کی آگ کا تذکرہ کر کے, اے قرآن کے پڑھنے والوں اور زمین پر بسنے والوں, حق تعالیٰ نے تمہیں درایا کہ دیکھو اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے وہ طوفان ہے, وہ گھرا ہے, وہ جہنم کا کھدا ہے, ایسے کام نہ کرنا کہ جس کی بنیاد پر تم اس کے اندر گر جاؤ اور اپنا صحیح راستہ اختیار کر لینا. تو مولا نے تم کو دنیا ہی کے اندر متنبہ کر دیا, یہ نعمت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کہا ہاں نعمت ہوئی. تو کہا اللہ نے اسی پر تو فرمایا فبأی آلائی ربکما تکذبان. یہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کی فراست تھی. بہرحال قرآن کریم کو اگر آپ کھولو گے پڑھو گے تو اس کے اندر وہ جواہرات اور وہ موتی حق تعالیٰ نے رکھے ہیں کہ ہماری عقلیں حیران ہیں, قیامت تک کے مسائل کو حق تعالیٰ نے اس قرآن میں رکھے. ہمارے حضرت معالی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کا ترجمہ بڑا مشکل ہے, قرآن کا ترجمہ بڑا مشکل ہے, ہر کس و ناقص کا کام نہیں ہے قرآن کریم کا ترجمہ کر لینا, بہت مشکل کام ہے. اس لیے کہ قرآن کریم رب کریم کا کلام ہے. اردو میں سب سے پہلا جس نے ترجمہ کیا وہ حضرت شاہ عبد القادر صاحب دہلوی رحمت اللہ علیہ ہے, جو شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے بیٹے ہیں. آپ نے سب سے پہلے اردو میں ترجمہ فرمایا. اور شاہ عبد القادر صاحب فرماتے ہیں دہلوی علیہ الرحمہ کہ میں جب قرآن کریم کا ترجمہ کر رہا تھا تو بہت سی جگہوں پر میری سمجھ میں ترجمہ نہیں آ رہا تھا کہ یہاں کیا کیا جائے. حق تعالیٰ نے میری مدد فرمائی, نصرت فرمائی. اسی لیے کہا گیا ہے کہ شاہ عبد القادر صاحب دہلوی کا ترجمہ جو ہے وہ الہامی ترجمہ ہے. حق تعالیٰ نے بہت سی جگہوں پر آپ کے قلب پر الہام فرمایا. مثلا آپ خود ہی فرماتے ہیں کہ قرآن کریم میں ایک آیت آتی ہے نسی منسیا, فرمایا کہ میں جب اس آیت پر ترجمہ کرتے ہوئے پہنچا تو عربی میں تو یہ لفظ بڑا اچھا معلوم ہوتا ہے نسیم منسیا, لیکن اردو میں کیسے ترجمہ کیا جائے؟ اس لیے کہ اس کا ترجمہ یوں کیا جائے کہ بھولنا اور بھولنا, اس لیے کہ مصدر ہے یہ, تو بھولنا اور بھولنا یہ ترجمہ تو اچھا معلوم نہیں ہوتا. فرمایا میں حیران پریشان تھا کہ یہاں کیا ترجمہ کیا جائے. ہمارے اکابر نے میرے بھائیو اس شریعت کو امت کے سامنے حل کرنے کے لیے اور اس شریعت کو امت کے لیے واضح کرنے کے لیے اور ہمارے اکابر نے اس شریعت کو امت کو آسان زبان میں سمجھانے کے لیے اپنے رات اور دن کی محنتیں فرمائی ہے. حضرت الامام محمد ابن ادریس الشافعی رحمت اللہ علیہ کے باب میں آتا ہے, فرمایا کہ مجھے اجماع کی دلیل کی ضرورت تھی. اجماع ایک مسئلہ آتا ہے کہ جس کے اندر زمانے کے سارے علماء مل کر کے کسی مسئلے پر اتفاق کر لیں, اس کو اجماع کہا جاتا ہے. فرمایا کہ مجھے اجماع کی دلیل کی ضرورت تھی کہ قرآن کریم سے کس آیت سے اجماع کا ثبوت ہوا. فرمایا میں نے اجماع کی دلیل کو تلاش کرنے کے لیے 200 مرتبہ قرآن کریم کی تلاوت فرمائی, اور میں نے جب 200 مرتبہ قرآن پڑھا تب جا کر مجھے اجماع کی دلیل معلوم ہوئی. کنتم خیر امت اخرجت للناس,
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اور اس سے اجماع کے مسئلے کو ثابت فرمایا کہ یہ امت خیر والی بھلائی والی. اس لیے اس امت کے علماء اور اس امت کے فقہا جب کسی مسئلے کے اوپر جمع ہو جائیں گے تو اس میں خیر ہی ہوگی بھلائی ہی ہوگی, غلط بات نہیں ہو سکتی ہے. تو ہمارے اکابر نے اس قرآن کریم کو اور اس شریعت کو اور احادیث مبارکہ کو امت کے لیے آسان کرنے کے لیے رات دن کے پاپر بیلے محنتیں کی اور بڑی جفاکشیوں کے ساتھ محنت کی, تب جا کر کے ہمیں قرآن اور حدیث آسان انداز میں ملا ہے. آج ہم جو بیان کرتے ہیں یہ انہی اکابر کی روٹیاں کھا رہے ہیں, انہی اکابر کے نام پر روٹیاں کھا رہے ہیں. یہ تو سب ان کی محنتیں ہیں, ان کی جفاکشیاں ہیں, ان کی بیداریاں ہیں, ان کے رات رات بھر کا جاگنا ہے. بہرحال میرے بھائیو, قرآن کریم میں وہ جواہرات اور وہ موتی حق تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے رکھے ہیں. تو حضرت شاہ عبد القادر صاحب فرماتے ہیں کہ میں جب نسیہ منسیہ کے اوپر پہنچا تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کا ترجمہ میں کیا کروں, اس لیے کہ اردو میں بھولنا اور بھولنا اچھا معلوم نہیں ہوتا. فرمایا میں بہت سوچ میں بیٹھا ہوا تھا, فجر کی نماز پڑھ کے قرآن کی تلاوت کر رہا تھا اور اتنے میں ایک دودھ بیچنے والی آئی. اس کو اس زمانے میں دہلی میں پنیہاری کہا جاتا تھا. دودھ بیچنے والی آئی اور اس نے آ کر کہا کہ مولانا لوگ میرا حساب نہیں دیتے صحیح طور پر, میرے دودھ کے پیسے نہیں دیتے. تو حضرت نے فرمایا لکھ لیا کر تاکہ تیرا حساب برقرار رہے اور تو کہیں کہ ہم نے اتنا دودھ تم کو دیا ہے. تو وہ غریب بول پڑی کہ میں ہوں بھولی بسری, مجھے لکھتے نہیں آتا. حضرت نے قلم اٹھایا اور نسیہ منسیہ کا ترجمہ کیا میں بھولی بسری. عجیب و غریب ترجمہ فرمایا کہ بھولی بسری, اور حضرت نے فرمایا کہ یہ اللہ ہی نے بھیجا ہے اس لفظ کو بتلانے کے لیے تاکہ قرآن کریم میں اس لفظ کا معنی میرے لیے واضح ہو جائے. اسی لیے تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے سورہ اخلاص جہاں سے بچوں نے ابھی شروع کیا اللہ الصمد, ہمارے شاہ عبد القادر صاحب دہلوی اس کا ترجمہ فرماتے ہیں اللہ کی ذات نرادھار ہے. نرادھار سنسکرت لفظ ہے, حضرت نے سنسکرت لفظ وہاں بولا ہے. اللہ کی ذات نرادھار ہے یعنی اس کو آدھار کی ضرورت نہیں, اس کو سہارے کی ضرورت نہیں. اور ہمارے حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب کاندلوی ثم المحاضر المدنی نور اللہ مرقدہ نے جو ترجمہ فرمایا اللہ کی ذات بری البیلی ہے. سمت کا ترجمہ فرمایا اللہ کی ذات بری البیلی ہے. پھر فرمایا ابے لوندو پوچھتے نہیں میں نے یہ ترجمہ کیوں کیا, حضرت اسی طرح بولا کرتے تھے. فرمایا ابے لوندو پوچھتے نہیں کہ میں نے یہ ترجمہ کیوں کیا. تو شاگردوں نے فرمایا کہ حضرت آپ نے یہ ترجمہ البیلی کیسے فرمایا. تو حضرت نے فرمایا البیلی وہ معشوق ہے کہ عاشق تڑپتا رہے اور معشوق توجہ نہ کرے, اور یوں کہیں جب چاہوں کی توجہ کروں گی, اس کو البیلی معشوق کہا جاتا ہے. فرمایا اللہ الصمد کا معنی یہ ہے کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے ساری زندگی تڑپتے رہو, میں جب چاہوں گا تمہارے سجدوں کو قبول کروں گا. تم میرے محتاج ہو, میں تمہارا محتاج نہیں ہوں. تم میرے حاجت مند ہو, میں تمہارا حاجت مند نہیں ہوں. تم میرے ضرورت مند ہو, میں تمہارا ضرورت مند نہیں ہوں. ساری زندگی پیشانی رگڑتے رہو. اسی لیے میرے بھائیو آپ غور فرمائیں کہ ابراہیم و اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اتنے بڑے انبیاء میں سے ہیں, ایک خلیل اللہ ہے ایک ذبیح اللہ ہے. اور خلیل کس کو کہتے ہیں؟ خلیل اس کو کہتے ہیں جس کے دل کے بیچ میں اللہ کی محبت بیٹھی ہو, اس کو خلیل کہا جاتا ہے. اسی لیے ہمارے مدرسوں میں ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے متنبی, اس میں متنبی ایک شاعر گزرا ہے, اس نے کتاب لکھی ہے. تو وہ اپنی معشوقہ کی تعریف کرتے ہوئے ایک شعر لکھ رہا ہے عزل الاواز لحول قول الطائی وہو المحبت فی سودائی. وہ اپنی محبوبہ کو یوں کہہ رہا ہے کہ ساری دنیا کی محبت میرے دل کے اطراف میں ہے اور میری محبوبہ کی محبت میرے دل کے بیچ میں بیٹھی ہوئی ہے. تو خلیل یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری دنیا کی محبت دور ہے, قلب کے اطراف میں ہے, میرے دل کے بیچ میں اگر کوئی ہے تو میرے اللہ کی محبت ہے. اسی لیے وقت آنے پر آپ نے حاضر کو بھی چھوڑا اور وقت آنے پر آپ نے بیٹے اسماعیل
شمائل کو بھی چھوڑا اور یہ بھی نہیں کہا کہ میں واپس جا رہا ہوں. آپ انداز لگائیں, یہ بولنا آسان ہے, واقعہ بیان کر دینا بہت آسان ہے, اور اس کے نام پر قربانیوں کا گوشت کھا لینا بہت آسان ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہ قربانی کو یاد کرو تو خدا پاک کی قسم ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم آدھا گھنٹہ اپنی بیوی کو فون کیے بغیر نہیں رہ سکتے, ایک گھنٹہ فون کیے بغیر نہیں رہ سکتے, اور وہاں عالم یہ ہے کہ چھوڑ کر جا رہے ہیں اور یہ بھی نہیں کہا کہ میں واپس جا رہا ہوں. خود حاضر کو پوچھنا پڑا کہ کیا اللہ کا حکم ہے, اس پر آپ نے فرمایا کہ ہاں اللہ کا حکم ہے. اور آگے اگر اس واقعے کو پڑھتے چلے جائیں تو 3 سال گزر گئے, ابراہیم کو اجازت نہیں ملی اپنے بیوی اور بچے کو دیکھنے کے لیے, نہ فون ہے, نہ ٹیلی فون ہے, نہ ٹیلی گرام ہے, نہ خط ہے, کچھ نہیں ہے. 3 سال گزر گئے, ابراہیم فلسطین میں ہے اور وہ لوگ پڑے ہیں کعبۃ اللہ جہاں بنا ہوا ہے اس سرزمین کے اوپر, اور تھوڑی سی کھجور دے کر کے آئے تھے اور پانی بھی تھوڑی سی تھی. آخر ابراہیم کے خیال میں کبھی تو یہ گزرا ہوگا کہ وہ توشہ بھی ختم ہو چکا ہوگا, وہ پانی بھی ختم ہو چکا ہوگا, اور وہ زمین ہے جہاں پانی کا نام و نشان نہیں ہے, میرے بچے کا کیا ہو رہا ہوگا, میری بیوی کا کیا ہو رہا ہوگا. وہ بشر تھے, بہرحال وہ بشر تھے, ان کے دل پر ایک خیال تو گزرا ہوگا کبھی, لیکن 3 سال گزر گئے, اجازت نہیں ملی کہ آپ اس طرف جائیں. 3 سال کے بعد اجازت ملی کہ آپ جائیے اور ملاقات کر کے آئیے اور دیکھ کر آئیے, لیکن یاد رکھیں سواری پر بیٹھ کر کے مل لیں آپ کو اونٹنی سے اترنے کی اجازت نہیں ہوگی. ایک امتحان تو دیکھیں کہ کیسا امتحان ہو رہا ہے. قرآن کریم میں تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے باب میں جو یوں فرمایا کہ ہم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سارے ہمارے امتحانات میں کامیاب ہو گئے, تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ فرماتے انی جاعلک للناس اماما, اب ہم تمہیں امام بنائیں گے. قال ومن ذریتی, بہرحال ابراہیم علیہ السلام کو فرمایا کہ ہم تمہیں دنیا کا امام بنائیں گے, اور کیسا امام بنایا ابراہیم کو, بنی اسرائیل کے 4000 انبیاء کا سلسلہ آپ ہی سے چلا, اور پوری کائنات کا اور تمام انبیاء کا سردار بن کر آنے والا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا سلسلہ بھی آپ ہی سے چلا. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اسماعیل علیہ السلام سے ہیں, اور 4000 انبیاء بنی اسرائیل جو ہیں وہ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام سے. آپ انداز لگائیں کہ کس درجے کا آپ کا امتحان لیا گیا ہوگا. یا صاحب روح المعانی نے ایک بات لکھی ہے, ارشاد فرمایا کہ بغیر امتحان کے اللہ کے وہاں کامیابی نہیں ملا کرتی. ہم یہ سوچتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی امتحان نہ ہو, کوئی ابتلا نہ ہو, کوئی پریشانیاں نہ آئیں, نہ فجر میں اٹھنا پڑے, نہ عشاء میں وقت دینا پڑے, بس ویسے ہی اللہ ہمیں کامیاب بنا دے. میرے بھائیوں یہ دھوکہ ہے ہمارے لیے. حقیقت یہ ہے کہ انبیاء کے حالات کو اگر آپ پڑھو گے تو سب سے زیادہ ستایا اگر کسی کو گیا ہے تو حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام, اور اس میں بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. حضرت خود ہی فرماتے ہیں کہ جتنا مجھے ستایا گیا اتنا کسی کو نہیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ تمام نبیوں کو ستانے والے پرائے تھے اور آقا کو ستانے والے اپنے تھے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے والے اپنے تھے. اسی لیے کسی نے بہت اچھی بات کہی کہ زندگی میں ستانے والے بھی میرے اپنے رہے اور دفنانے والے بھی میرے اپنے ہی رہے, یعنی ستایا بھی اپنوں ہی نے اور قبر میں بھی مجھے ڈال دیا اپنوں ہی نے. تو بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے والے جو تھے وہ آپ کے اپنے تھے, کوئی چچا تھا, کوئی چچی تھی, کوئی اقارب تھے, کوئی رشتہ دار تھے, کوئی قریب کے رشتہ دار, کوئی دور کے رشتہ دار. اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سب سے زیادہ مجھ کو ستایا گیا تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. انتہائی درجہ حالات سے آپ گزرے ہیں, اور کیسے کیسے حالات آپ کے اوپر سے گزرے ہیں. بخاری شریف میں روایت ہے کہ ایک مرتبہ آپ سارا علیہ السلام کے ساتھ سفر فرما رہے تھے اور ایک بستی سے آپ کا گزر ہوا, اور اس بستی کا بادشاہ چودھری اور سرپنچ جو تھا وہ ظالم قسم کا تھا, اور اس کی ایک بری عادت تھی, اور وہ خبیث عادت یہ تھی کہ راستے سے گزرنے والا اگر کوئی عورت کو لے کر کے گزرتا تھا تو وہ اس کو جبرن پکڑ کے اس کے ساتھ زنا کیا کرتا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سارا کے ساتھ جا رہے ہیں, ظالموں نے پکڑ لیا. حضرت ابراہیم سے پوچھا کون ہے یہ, تو ابراہیم نے فرمایا میری بہن ہے.
روایت میں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام فرماتے میں نے بہن اس لیے کہا کہ جس زمین پر میں پکڑا گیا تھا میرے علاوہ اور سارا کے علاوہ کوئی مومن تھا ہی نہیں, ہم دو ہی مومن تھے, تو دینی اعتبار سے یہ میری بہن ہوئی. ایک سیدھا سا مسئلہ ہے کہ دینی اعتبار سے یہ میری بہن ہوئی اور اس کو بچانے کے لیے میں نے بہن کہا, لیکن اس کے باوجود ظالم نے پکڑ لیا اور وہ لے گئے. جب بادشاہ قریب آ رہا ہے تو روایت میں ہے کہ حضرت سارہ علیہ السلام نے وضو فرمایا. معلوم ہوتا ہے وضو اسی امت میں نہیں ہے, وضو اس سے پہلے بھی ہے. سارہ علیہ السلام نے وضو فرمایا, ہاں البتہ وضو کی بنیاد پر اعضا کا چمکنا یہ اس امت کی خصوصیت ہے, یہ اگلی امت کو نہیں ملے گا, یہ اس امت کی علامت ہے. غرم محجلون یعنی تعالی قیامت کے دن وضو کرنے والوں کے چہروں کو ہاتھوں کو پاؤں کو چمکائیں گے, اور اللہ کے حبیب فرماتے ہیں اس سے میں جان لوں گا کہ یہ میرا امتی ہے. اسی لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باب میں آتا ہے کہ وہ جب چپ کے وضو کیا کرتے تھے تو یہاں تک ہاتھ دھویا کرتے تھے, بغل تک ہاتھ دھوتے تھے. ایک مرتبہ ان کے شاگرد پیچھے کھڑے تھے, انہوں نے فرمایا حضرت قرآن کریم میں تو الی المرفقین آیا یہاں کوہنیوں کے اوپر اور آپ یہاں تک دھو رہے. فرمایا احمق تو یہی ہے, اگر مجھے پتا ہوتا تو تیرے سامنے ایسا نہ کرتا, میں اس لیے یہاں تک دھو رہا ہوں تاکہ قیامت کے دن نبی کے قول پر میرا ایمان ہے میرا ہاتھ بغل تک چمکنے والا ہو جائے. صحابہ کرام کو اپنے نبی کی بات پر اتنا یقین تھا, آج ہم کو یقین بھی نہیں ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے اوپر, ہمیں تو دنیا کی چیزوں پر یقین آ چکا ہے, اللہ اللہ کے رسول کی باتوں پر قطعاً یقین نہ رہا. تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سارہ علیہ السلام کے ساتھ جب بادشاہ نے غلط ارادہ کیا, آپ نے وضو فرمایا اور وضو کرنے کے بعد دو رکعت نماز پڑھی اور اللہ سے فرمایا کہ اللہ تو جانتا ہے کہ میں نے اپنی ذات میرے شوہر کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں کھولی اور یہ ظالم مجھ پر مسلط ہوا ہے, اللہ تو اس کی پکڑ کر لے. روایت میں ہے کہ وہ اسی وقت دھرام سے نیچے گرا. حضرت سارہ علیہ السلام نے پھر ہاتھ اٹھایا اور ہاتھ اٹھا کر کے دعا فرمائی کہ رب کریم اگر یہ مر گیا تو میرے سر آ جائے گا, اس کو کھڑا کر دے. دعا کی برکت سے وہ کھڑا ہو گیا, پھر غلط ارادہ کیا, پھر اسی طرح دعا کی پھر گرا, پھر فرمایا اللہ اس کو اچھا کر دے ورنہ میرا نام ہوگا, وہ کھڑا ہو گیا. اس کے بعد اس نے کہا, روایت میں ہے اپنے پولیس اور شرطوں سے کہ تم کوئی شیطان اور جن پکڑ کے لے آئے ہو, یہ انسان نہیں ہے, اس لیے کہ اس کے پاس جاتا ہوں تو میں گر جاتا ہوں, تو کوئی شیطان یا جن پکڑ کر کے لے آئے ہو. اور پھر اس کے بعد اس نے حضرت ابراہیم و سارہ علیہ السلام کی خدمت میں ایک عورت کو ہدیہ کیا, جو اس زمانے کی ایک ترتیب تھی, اس ترتیب کے اعتبار سے ایک عورت کو ہدیہ کیا, اور وہ عورت بھی جو ہے وہ کسی وزیر کی بیٹی تھی جس کو آپ کی خدمت پہ بطور ہدیہ کے پیش کیا گیا کہ یہ آپ کی خدمت کرے گی. کسی کا نام تھا حاجر, اسی کو حاجرہ کہا گیا, یہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلے خادمہ اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا نکاح, اور نکاح کے بعد آپ کے ذریعے سے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش, اور پھر آپ ہی کے سلسلے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا. کس کو معلوم تھا کہ ظالم بادشاہ کے پاس رہنے والی کوئی عورت وہ ماں بننے والی ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم. مصلحتِ خداوندی کچھ اور ہوا کرتی ہے, مقدرات کچھ اور ہوا کرتے ہیں. بخاری شریف میں ایک روایت ہے کہ ایک عورت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا کرتی تھی اور یوں کہا کرتی تھی, وَيَوْمُ الْوِشَا وَمَا يَوْمُ الْوِشَا مِنْ تَعَاجِبِ رَبِّنَا اِنَّهَا نَجَّانِي قَدْ بَلَدَتِ الْكُفْرُ. وہ آ کر یوں کہتی تھی کہ وہ ہار گم ہونے کا دن, کیا ہی وہ ہار گم ہونے کا دن, اللہ نے مجھ کو میرے رب کے عجوبوں میں سے تھا کہ مجھے کفر کی دنیا سے نجات دی. وہ جب بھی حضرت عائشہ کے پاس آتی تو یہ بات ذکر کرتی. تو حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ پوچھ لیا کہ یہ کیا بات ہے, یوم الوشا وما یوم الوشا, تو جب بھی آتی ہے تو یہ بات بولتی ہے. تو اس نے کہا کہ میرا ایک واقعہ ہے, میں فلاں مکان میں کام کرتی تھی, ان کی باندھی تھی, انہوں نے مجھ کو آزاد کر دیا, وہ کالی عورت تھی, انہوں نے مجھ کو آزاد کر دیا. تو میں نے سوچا زندگی تمہارے وہاں گزری ہے تو اب زندگی کے آخری ایام بھی تمہارے ہی وہاں گزار دوں چاہے میں آزاد ہو چکی. تو
تمہارے گھر میں جو کچھ سوکھی روٹی ملے گی کھا لوں گی اور میری زندگی گزرے گی. ایک مرتبہ میں اس گھر کی چھوٹی سی بچی کو لے کر کھیلنے کے لیے میدان میں گئی, کوئی باغ ہوگا کوئی میدان ہوگا وہاں لے گئی. بچے بچے ہوا کرتے ہیں, کھیلتے ہوئے کبھی ہار نکال دیتے ہیں, کبھی چوری نکال دیتے ہیں, کبھی کیا نکال دیا کرتے ہیں. اس بچی کے گلے میں لال موتیوں کا ہار تھا, اس نے نکال کر کے وہاں ڈال دیا. چیل کا گزر ہوا, اس چیل نے اس کو گوشت سمجھ کر اٹھا لیا اس ہار کو. اب مجھے پتا نہیں وہ عورت کہہ رہی ہے میں اس بچی کو لے کر گھر آ گئی, تو گھر والوں نے پوچھا کہ اس کا ہار کہاں گیا, تو کہا میں نے یہ کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ ہار کہاں گیا. اور جب گھر میں چوری ہوتی ہے تو سب سے پہلے کام والوں ہی کا نام آتا ہے, یہ دنیا کا دستور ہے کہ گھر میں جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو سب سے پہلے کام والوں کا نام آتا ہے. تو انہوں نے میرا ہی نام لے لیا کہ تو نے چرایا ہے. میری پوری بدن کی تلاشی لی گئی, حتیٰ کہ میرے کپڑے اتارے گئے, میری شرمگاہ تک کو دیکھا گیا, لیکن میرے پاس وہ ہار نہ ملا. تو وہ مجھے یوں کہنے لگے کہ اچھا تو کہاں لے گئی تھی, ہم کو لے چل. میں ان کو لے کر وہاں چلی, تو وہاں جب پہنچی ہے اتنے میں وہ چیل اڑتا ہوا گیا, اور وہ تو موتی تھے کھانے کے کام کے تھے نہیں, اس نے پھر میدان میں ڈال دیا. تو یہ عورت کہتی ہے کہ میں نے ان لوگوں سے یہ کہا کہ یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے تم مجھے جو ہے تانا دے رہے تھے اور الزام لگا رہے تھے چوری کا, میں نے نہیں لیا تھا, لیکن میرا دل ان سے بدزن ہو گیا, ناراض ہو گیا, میں وہاں سے نکل گئی اور میں نے سوچا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر پناہ لوں اور ان کے پاس ایمان لے آؤں. میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی, میں نے ایمان قبول کیا. حضرت نے مسجد نبوی کے پڑوس میں میرا ایک خیمہ بنا دیا جس میں میں رہتی ہوں. تو اب بار بار میں اس واقعے کو یاد کرتی ہوں اور یوں کہتی ہوں کہ وہ ہار گم ہونے کا دن کیا ہی وہ ہار گم ہونے کا دن ہے میرے رب کے عجوبوں میں سے, کہ تھوڑی سی مصیبت آئی اور ذلتی ہوئی لیکن میرے رب نے مجھ کو جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا. حق تعالیٰ جل شانہ کی مصالح کو, ان کی مصلحتوں کو کون سمجھ سکتا ہے. آج دنیا کے حالات پر جب ہم نظر کرتے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا تعجب ہوتا ہے, اس لیے کہ ہمارے پاس وہ علم نہیں ہے. اس لیے ہمیں تعجب یہ ہے کہ اللہ شان کے بعد میں تو نبی نے اتنے فضائل بیان فرمائے کہ ابدال وہی ہوں گے اور خیر کے کام وہی ہوں گے, اور آج ہم وہاں مظلومیت کو دیکھ رہے ہیں تو ہماری روح کانپ جاتی ہے, ہمارے بال کھڑے ہو جاتے ہیں. کبھی ہم فلسطین کے حالات سنتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور کبھی ہم اور جگہوں کے حالات سنتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اے اللہ یہ کیا مانجرا ہو رہا ہے, کیا مسئلہ ہو رہا ہے. لیکن میرے بھائیو, علیمم بذات الصدور خوب جانتا ہے, اس کے اپنے مصلحتیں ہیں, اس کی اپنے باتیں ہیں. وہ کائنات کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں, وہ رات میں بھی دیکھتا ہے, وہ دن میں بھی دیکھتا ہے. اسی لیے آیت الکرسی میں اس نے یوں کہا کہ لا سنتم ولا نوم, مجھے نیند بھی نہیں آتی, مجھے اونگ کا جھونکا بھی نہیں آتا. یہ ایک سیدھی سی بات ہے. تو یہ اللہ کی مصلحتیں ہیں کہ دنیا کے اس وقت کے جو حالات ہیں, حق تعالیٰ ہی اس کو بہتر جانتا ہے. لیکن ہمیں یہ کہا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر کہ تمہیں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے, اس لیے کہ المسلم للمسلم کالبنیان المرصوص, مومن مومن کے لیے شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہے. اگر ایک کونے کے مومن کو تکلیف ہوگی تو تمہیں ضرور اس کی تکلیف ہونا چاہیے. اس لیے تمہارا کام ہے دعا کرنا, رحمت کا اتارنا میرا کام ہوگا. تو بہرحال اللہ کی اپنی مصلحتیں ہیں, ہم ان مصالح کو نہیں جان سکتے. کون جان رہا تھا کہ وہ حاضر جو وہاں رہ رہی ہے ظالم بادشاہ کے ماتحت, اس کے ذریعے سے اسماعیل علیہ السلام کا وجود اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے تعمیر کعبہ کا مسئلہ, اور پھر اسی کی نسل سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں. ایک مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا, رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا سے کسی نے یوں کہا کہ امی جی, اس زمانے میں لوگ رابعہ کو امی جی کہا کرتے تھے, یا امی اور میری ماں, کوئی عالم ہی تھے بیان کرنے والے. انہوں نے کہا امی جی, مرد مقام تو مرد ہی کا ہوگا نا, اس لیے کہ سارے انبیاء جو ہیں سوائے دو نبیوں کو چھوڑ کر, آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے, ورنہ ماں تو ان کی بھی تھی. تو بہرحال ایک نبی رہ گئے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام, جن کی ماں بھی نہیں اور باپ بھی نہیں. فرمایا ایک نبی کو چھوڑ کر جتنے انبیاء دنیا میں تشریف لائے, ایک لاکھ سے زائد جتنے بھی انبیاء, فرمایا یہ سارے مردوں ہی میں سے تو آئے, عورتوں میں سے تو کوئی نبی آیا ہی نہیں. معلوم ہوتا ہے مردوں کی فضیلت ہے یہ. تو
تو مردوں ہی کو فضیلت رہے گی, عورتوں کی کوئی فضیلت نہیں. یہ ان صاحب نے رابعہ بصریہ سے مردوں کی فضیلت پر دلیل پیش فرمائی. تو رابعہ بصریہ نے فرمایا بیٹے بات تو تمہاری بالکل صحیح ہے, لیکن تمام انبیاء کا وجود تو ہم عورتوں ہی سے ہوا ہے, ہم ماں تمہاری بنی ہوئی ہے, ماں نہ ہوتی تو تمہارا وجود کیسے ہوتا. معلوم ہوتا ہے کہ جس حیثیت سے تمہاری فضیلت ہے دوسری حیثیت سے ہماری فضیلت ہے. اس سے ایک مسئلہ رابعہ بصریہ نے بیان فرمایا کہ نہ مردوں کو من کل الوجو اپنی فضیلت بیان کرنے کی ضرورت ہے, نہ عورتوں کو من کل الوجو اپنی فضیلت بیان کرنے کی ضرورت ہے. کچھ فضیلتیں مردوں کو دی ہے اور کچھ فضیلتیں عورتوں کو عطا فرمائی ہے. تو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اتنے بڑے نبی, یہ حضرت حاضر علیہ السلام سے پیدا ہوئے, ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام تشریف لے جا رہے, 3 سال کے بعد تشریف لے گئے, وہاں پہنچے لیکن سواری سے نیچے نہیں اتر رہے. حضرت حاضرہ نے فرمایا اترے تو صحیح, آپ اترے تو صحیح, لیکن فرمایا نہیں. یہاں بھی حضرت حاضرہ یہی کہہ رہی ہے کیا اللہ کا حکم ہے, ابراہیم نہیں بول رہے. میرے بھائیو اسی لیے آپ غور فرمائیں سورہ کہف کے ایک واقعے پر, وقت نہیں ہے ورنہ میں قرآن کو بہت کھولتا. سورہ کہف میں آپ غور فرمائیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حق تعالیٰ جل شانہ نے یوں فرمایا کہ موسیٰ جاؤ, تم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بہت علم ہے انا عالم, تو جاؤ ہمارا ایک بندہ خضر ہے, اس کو ہم نے علم تقویم دے رکھا ہے, تم جاؤ ان کے پاس. اب موسیٰ چلے ہیں تو روایت میں ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام چادر اوڑھ کر سوئے ہوئے تھے, جا کر کے حضرت موسیٰ نے سلام کیا السلام علیکم, تو حضرت خضر کہنے لگے کہ یہ سلام ہماری زمین میں کہاں سے آ گیا, یعنی یہاں تو کوئی مسلمان ہے نہیں, یہ سلام آیا کہاں سے. تو چادر میں لیتے لیتے یہ پوچھ رہے ہیں کون ہو تم, تو موسیٰ فرماتے انا موسیٰ, تو حضرت خضر فرماتے من بنی اسرائیل, فرمایا بنی اسرائیل والے موسیٰ, فرمایا جی. چادر کھولی بیٹھے, جو کچھ مسائل آپ کے ہوئے, حضرت موسیٰ نے فرمایا حل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا, کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں اس لیے کہ مجھے آپ سے کچھ علوم حاصل کرنا ہے. حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں بڑے عجیب و غریب بات حضرت نے یہاں لکھی, حضرت نے فرمایا حضرت تو بڑے یوں کہیے کہ تعالیٰ نے جو آپ پر شریعت کو کھولا تھا, ایک مرتبہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرے سامنے 10 آدمیوں کو بٹھا دو, میں چہرہ دیکھ کر بتا دوں گا کہ تجھ میں کیا روحانی بیماری ہے. تعالیٰ نے آپ کے قلب کو وہ نورانی اور وہ منکشف فرمایا تھا. یہ کثرت عبادت کی بنیاد پر, کثرت ریاضت کی بنیاد پر, حلال کھانوں کی بنیاد پر تعالیٰ قلب کو منور کر دیا کرتا ہے, اور یہ روایت سے اس کا ثبوت ہے, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو حضرت تھانوی فرماتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے ہیں حضرت خضر کے پاس, تو یہ نہیں کہا کہ مجھے اللہ نے بھیجا, خود یہ فرماتے ہیں میں رہ سکتا ہوں آپ کی خدمت میں, حالانکہ آپ کو بھیجا تھا اللہ نے, لیکن آپ نے نہیں کہا کہ مجھے اللہ نے بھیجا. فرمایا کیوں ایسا کیا, فرمایا اس لیے کہ اگر اللہ کا نام لے لیتے تو حضرت خضر پر بوجھ پڑتا, اللہ کا حکم ہے اب تو بولنے کا کوئی سوال نہیں, تو نہ شرط رکھ سکتے تھے حضرت خضر, نہ استاد و شاگرد کے مسائل آ سکتے تھے امت کے سامنے, یہ کوئی مسئلہ نہ ہوتا. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا نام نہیں لیا تاکہ ان پر بوجھ نہ پڑے. حکیم الامت حضرت تھانوی فرماتے ہیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ چاہے تم کو کوئی کسی کے پاس بھیج دیں کسی کام کے لیے, لیکن تمہیں چاہیے کہ اپنے بڑوں کا نام لے کر کے وہاں بیان نہ کرو, ورنہ وہ بیچارہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجبور ہو جائے گا. فرمایا کسی کو مجبور نہ کیا کرو, یہ بھی ایک مجبور کرنے کی شکل ہے کہ مجھے فلاں نے بھیجا, مجھے فلاں نے بھیجا, تاکہ اس کے نام کے اوپر وہ مجبور ہو جائے. تو حقیقت یہ ہے کہ قرآن کریم میں تو وہ لطائف ہے اور وہ باتیں حق تعالیٰ نے رد کی ہے. میں نے ایک عجیب و غریب بات تفسیر میں پڑھی کہ تعالیٰ جل شانہ اسی واقعہ خیزر کے اندر جب 3 باتیں پیش آ گئی, کشتی کا سوراخ بھی ہو گیا, اور دوسرے نمبر پر وہ بچے کو مارنا بھی ہو گیا, اور تیسرے نمبر پر دیوار کو سیدھی کرنا بھی ہو گیا, تو اب حضرت خضر نے فرمایا بھائی تم رہ نہیں سکتے ہو, آدھا فراق و بینی و بینی, تم تشریف لے جائیے, اس لیے کہ تم ظاہری شریعت والے ہیں, ہم تقوین والے ہیں, اس لیے تم کو دلیل چاہیے, ہمارے پاس دلیل کچھ نہیں ہوتی ہے.
تو موسیٰ نے فرمایا کہ اچھا کم سے کم یہ تین واقعوں کی حقیقت تو آپ بتا دیں کہ یہ تم نے کیوں کیا. تو حضرت خضیر جو بیان فرماتے ہیں اس میں کشتی کو جو عیب کرنے کا اور سراغ کرنے کا مسئلہ ہے, وہاں حضرت خضیر نے جو لفظ استعمال کیا ہے فَأَرَدْتُ أَنْ أَعِيبَهَا, اپنی طرف منسوخ کیا, فَأَرَدْتُ میں نے ارادہ کیا کہ عیب لگا دوں. اور دیوار کو سیدھی کرنے کا جہاں مسئلہ آیا تو حضرت خضیر نے جو لفظ بولا ہے فَأَرَادَ رَبُّكَ, تیرے رب کا ارادہ ہوا کہ میں دیوار کو سیدھی کر دوں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کشتی کے سراغ پر عرب تو ہے میرا ارادہ اور دیوار کے سیدھی کرنے پر رب کا ارادہ, آخر کس بات کی طرف خضیر اشارہ فرماتے ہیں؟ قرآن اس واقعے کو نقل کر کے اشارہ کر رہا ہے کہ کشتی کو سراغ کرنا ایک عیب تھا, تو حضرت خضیر نے عیب کو اللہ کی طرف منسوخ کرنا مناسب نہیں سمجھا, اس لیے اپنی طرف منسوخ کیا. فاراد ربک, اور دیوار کو سیدھی کرنا تاکہ اس کی بنیاد پر یتیم کا مال بچ جائے اور یتیموں کا مال ضائع نہ ہو, یہ ایک اچھی بات تھی, تو اچھی بات کی نسبت اللہ کی طرف فرمائی فاراد ربک. معلوم ہوتا ہے قرآن کی ان دونوں آیتوں نے ہم کو یہ سبق دیا کہ برائی کی نسبت اپنی طرف ہونی چاہیے اور اچھائی کی نسبت اللہ کی طرف ہونی چاہیے, لیکن ہمارا حال یہ ہو گیا ہے کہ ساری اچھائیوں کی نسبت اپنی طرف ہوتی ہے اور برائیوں کی نسبت ہم تقدیر کی طرف کر دیا کرتے ہیں, یہ مقدر ہے یہ مقدر ہے یہ مقدر ہے, حالانکہ سارے عیوب کی نسبت اپنی ذات کی طرف کرنی چاہیے. اور میرے بھائیوں ایک خاص مسئلہ یاد رکھ کے, حالات کو عبادت سے نہ جوڑیں, یہ ہماری ایک غلط فہمی ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں میں جماعت میں جاتا ہوں پھر بھی حالات, وہ کہتا ہے میں تہجد پڑھتا ہوں پھر بھی حالات, یہ کہہ رہے ہیں میں پانچ وقت کا نمازی ہوں پھر بھی حالات. حالات کو عبادت سے نہ جوڑیں, اگر عبادت کی بنیاد پر, ریاضت کی بنیاد پر, تقوی کی بنیاد پر, پرہیزگاری کی بنیاد پر, دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر, تعلیم و تدریس کی بنیاد پر اگر حالات نہ آتے تو سب سے زیادہ حالات جو ہیں سب سے زیادہ عبادت اور تقوی اور ریاضت اور دعوت و تبلیغ اور تعلیم و تدریس یہ سب سے زیادہ کرنے والے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ پر حالات نہیں آنے چاہیے تھے, حالانکہ آپ کا حال یہ ہے کہ اہل مکہ نے آپ کو ستایا, آپ کا بائیکاٹ ہوا, آپ کے قتل کی سازش ہوئی, حتیٰ کہ آپ کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا اور وطن چھوڑ کر کے مدینۃ المنورہ آنا پڑا. کیسے حالات آپ کے اوپر آئے, اگر نماز اور تقوی اور تہجد کی بنیاد پر اگر حالات نہ آتے تو پھر نبی کے اوپر حالات نہیں آنے چاہیے تھے. حالات دنیا کے مسائل ہیں اور دنیا حالات کا مجموعہ ہے, یہاں کچھ اچھے بھی حالات رہتے ہیں برے بھی حالات رہتے ہیں, عبادت کا مسئلہ اور ہے, حالات کو عبادت سے نہیں جوڑنا چاہیے. تو بہرحال قرآن کریم جو ہے نا وہ اپنے اندر ایک معنی رکھتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لے گئے وہاں پر تو سواری سے اتر نہیں رہے اور نہ یہ کہہ رہے کہ مجھے منع کیا گیا. بالآخر حضرت حاضرہ نے خود ہی کہا کہ کیا اللہ نے منع کیا آپ کو؟ کہاں سواری پر بیٹھ کر ملنا ہے. فرمایا سواری بٹھا دیجئے, آپ نہ اتریے, آپ سواری کو بٹھا دیجئے. سواری بٹھا دی, ایک پتھر لے آئی اور اس پتھر کے اوپر پاؤں رکھ کے ابراہیم کے, اور حضرت حاضر جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے منہ دھونے لگی پاؤں دھونے لگی ابراہیم علیہ السلام, خدمت کرنے لگی. یہ وہی پتھر ہے, روایت میں آتا ہے یہ وہی پتھر ہے جس پر ابھی پاؤں رکھ کے دھویا گیا تھا, یہ وہی پتھر ہے جس پر کھڑے رہ کر کعبۃ اللہ کی تعمیر ابراہیم نے فرمائی تھی, اور یہ وہی پتھر ہے جو مقام ابراہیم پر رکھا ہوا ہے. اسی پر پاؤں رکھ کر حضرت ابراہیم کے پاؤں دھوئے تھے. بہرحال ملاقات ہو گئی, بات چیت ہو گئی, روانہ ہو گئے, اترنا نہیں ہوا. چلے حضرت حاضرہ بہت دیر تک دیکھتی رہی, دل میں شاید یہ سوچتی ہوگی نہ آتے تو اچھا ہوتا, زخم تازہ کر گئے, نہ آتے تو اچھا ہوتا, نہ رکے نہ اترے کچھ نہیں, نہ آتے تو اچھا ہوتا, یہ تو زخم تازہ کر گئے. لیکن میرے بھائیوں ان قربانیوں کے پیچھے حقیقت یہ ہے کہ کچھ وجود میں لانا تھا, اور وہ وجود میں کیا لائے؟ ایک کعبۃ اللہ کا وجود اور ایک محمد الرسول اللہ کا وجود.
دو وجود میں آنا تھا. ایک قیامت تک کے کعبہ کا وجود میں آنا تھا اور ایک قیامت تک کے نبی کا وجود میں آنا تھا. ان دونوں کو وجود میں لانے کے لیے یہ قربانیاں دی گئی, اتنی ساری قربانیاں. اب کعبۃ اللہ کی جب تعمیر فرماتے ہیں ابراہیم و اسماعیل دونوں مل کر, اور کعبۃ اللہ جب مکمل ہو گیا تو ان دونوں نے جو دعا کی وہ قرآن کریم میں موجود ہے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے ہمارے رب اس کو قبول فرما, تو بڑا سننے والا بڑا جاننے والا ہے. صاحب روح المعانی نے یہاں ایک بات لکھی ہے کہ میرے بھائیو غور تو کرو, ابراہیم و اسماعیل کے اخلاص میں کیا کمی ہو سکتی ہے؟ ایک خلیل ہیں ایک ذبی ہے, ان کے اخلاص میں کیا کمی ہو سکتی تھی؟ ان سے بڑھ کر مخلص کون ہو سکتا تھا؟ لیکن اس اخلاص کے باوجود اللہ سے قبولیت کی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ قبول فرما لے. معلوم ہوتا ہے کہ آیت سے یہ پتا چلتا ہے کہ تمہارے لاکھوں اخلاص ہو اللہ قبول کرنے پر مجبور نہیں ہے. وہ یہ کہتا ہے میں چاہوں گا تو قبول کروں گا, چاہوں گا تو رد کر دوں گا. یہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم سے سمجھ میں آ رہا ہے. تو بہرحال اسی بنیاد پر حضرت شیخ نے ترجمہ فرمایا, اللہ کی ذات بڑی الویلی ہے, یعنی ایسا معشوق کہ جو یوں کہہ رہا ہے کہ تم زندگی بھر تڑپتے رہو, میں جب چاہوں گا تمہاری نماز تمہارے سجدے تمہاری تلاوت کو قبول کروں گا. تم میرے محتاج ہو, میں تمہارا محتاج نہیں ہوں. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ قرآن کریم کا معنی بہت ہی عجیب و غریب اپنے اندر لیے ہوئے ہیں. حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تقوی کا ترجمہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اب اتنا بڑا آدمی کہہ رہا ہے تقوی کا ترجمہ, فرمایا لوگ تقوی کا ترجمہ کرتے ہیں ڈرنا. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا اور پڑھتے پڑھتے میں اس آیت پر پہنچا, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. جس نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا, واتقى اور اللہ سے تقوی اختیار کیا اور آخرت کو سچا مانا, ہم اس کے لیے آخرت کے راستے آسان کر دیتے. دوسری آیت میں فرمایا وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى, فرمایا کہ جس نے بخل کیا اور استغنائیت اختیار کی, وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى اور آخرت کو جھٹلایا, فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى, ہم اس کے لیے جہنم کا راستہ مشکل کر دے, ہم اس کے لیے جنت کا راستہ مشکل کر دیتے ہیں. مولانا علی میاں صاحب فرماتے ہیں کہ پہلی آیت میں آتا کے مقابلے میں بخیل ہے اور تقوی کے مقابلے میں استغنا آیا. معلوم ہوتا ہے تقوی کی تعریف یہ ہے کہ نیاز مندی اختیار کرنا, استغنا کا معنی ہوتا ہے بے نیاز بننا, اور تقوی کا معنی ہوتا ہے نیاز مندی اختیار کرنا. حضرت فرماتے ہیں ترجمہ یہ سمجھ میں آتا ہے تقوی کا, اے لوگوں نیاز مند اور فقیر بن کر کے جھکو گے تو اللہ عطا فرمائے گا, اور متکبر بن کر کے چلو گے تو اللہ تمہیں دھٹکار دے گا. تو تقوی کا معنی ہوتا ہے نیاز مندی, عاجزی, جھکنا. یہ بہرحال میرے بھائیو یہ قرآن عظیم ہے جو تعالیٰ جل شانہ نے اس امت کو عطا فرمایا ہے. افسوس یہ ہے کہ ہم نے اس قرآن کو سمجھنا, اس کے ساتھ تعلق رکھنا, اس کی تلاوت, بعض بزرگوں کے باب میں تو یہاں تک لکھا ہے علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ وہ دین اور رات میں ملا کر 14 قرآن پورے کرتے تھے. بعض بزرگوں کی تلاوت کے باب میں لکھا ہے کہ 14 قرآن کریم. ہمارے حضرت مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ جو سرزمین ہندوستان پر ہے, حضرت کے متعلق یہ بہت مشہور ہے کہ آپ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ اللہ کے کچھ بندے وہ ہوا کرتے ہیں کہ جو تھوڑے سے وقت میں قرآن پڑھ لیا کرتے ہیں. تو لوگوں نے کہا حضرت آپ ہی پڑھ کے بتائیں. آپ کے حالات میں لکھا ہے کہ عصر کے بعد آپ نے قرآن کریم کو پڑھنا شروع کیا پورے مجمع کے سامنے, اور الحمدللہ مغرب کی اذان سے پہلے قرآن پورا ہو گیا. خود اس ہندوستان کے اندر ایسی شخصیت موجود ہے, اس کو کہتے ہیں طی الزمان. زمانے میں اللہ برکت دے دیا کرتا ہے اور مختصر وقت میں حضرت تعالیٰ جل شانہ بہت کام لیا کرتا ہے. اسی لیے حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 48 سال سے زیادہ نہیں ہوئی لیکن کتنا بڑا کام کر کے گئے. امام غزالی کی عمر 44 یا 45 سال سے زیادہ نہیں ہوئی لیکن کتنا بڑا کام کر کے گئے. ان اکابر کی زندگی کو آپ پڑھو گے تو مختصر زندگی میں بہت لمبا کام.
اسی لئے برکت کا معنی علماء نے لکھا ہے میرے بھائیو خوب سمجھے برکت کا معنی بہت زیادہ دولت کا ہونا نہیں برکت کا معنی ہے تھوڑی سی دولت کے ساتھ سکون کا نصیب ہو جانا برکت کا معنی تھوڑی سی دولت کے ساتھ سکون کا نصیب ہو جانا اسے برکت کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس تھوڑی سی دولت ہے حکیم الامت حضرت تھانوی نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک صاحب میرے پاس آئے اور فرمایا کہ حضرت میری فیکٹریاں ہیں الحمدللہ میری فیکٹریاں ہیں اور کثیر آمدنی ہے لیکن مجھے ایسی بیماری لگی ہوئی ہے کہ 3 سال سے ڈاکٹر نے مجھ کو یوں کہا ہے کہ قیمہ لو بکرے کا اور وہ کچا قیمہ اور اس میں پانی ڈالو اور رات بھر بھیگو اور بھیگونے کے بعد صبح کو نچوڑ لو اور آدھا گلاس صبح پی لو اس پانی کا اور آدھا گلاس شام کو پی لو اس کے علاوہ کچھ بھی کھاؤ گے تو اس صورت میں تمہاری موت کے خطرات ہو جائیں گے حضرت 3 سال گزر گئے کہ میں اس پانی پر گزارا کر رہا ہوں اور اتنی بڑی دولت میرے کسی کام کی نہیں حضرت تھانوی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور حضرت نے فرمایا کہ بہت دولت کا ہونا برکت نہیں ہے تھوڑی دولت کے ساتھ سکون کا نصیب ہو جانا اس کو کہا جاتا ہے برکت آج ہم نے بہت زیادہ دولت کا نام جو ہے برکت سمجھ رکھا ہے میرے بھائیو جب تک ہمارے گھروں میں سکون ہے یہ بہت بڑی دولت ہے بہت بڑی برکت ہے تو قرآن عظیم جیسی عظیم المرتبت کتاب حق تعالی جل شانہ نے ہمیں عطا فرمائی یہ بچے جو حافظ قرآن بنے اللہ تعالیٰ نے ان کے سینے میں قرآن اتارا اور اس میں بھی ماشاءاللہ ایک بچہ 6 مہینے میں حافظ قرآن بنا اور اسکول کے ساتھ وہ 6 مہینے میں حافظ قرآن بنا یہ قرآن ہی وہ کتاب ہے کہ جو مکمل سینے میں اترتی ہے اور حفظ ہوتی ہے دنیا کی کوئی کتاب حفظ نہیں ہو سکتی نہ تورات نہ زبور نہ انجیل نہ صحف ابراہیم نہ صحف موسیٰ اور نہ دنیا کے اور کوئی کتاب چاہے وہ سائنس ہو چاہے وہ کون سی بھی کتاب ہو یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے پھر قرآن کی خصوصیت یہ ہے کہ ہر موقع پر قرآن پڑھا جاتا ہے آپ رمضان المبارک میں دیکھ لیں کہ کتنے حفاظ کرام قرآن کو سنا رہے اور کتنے لوگ سننے والے ہیں اور ساری دنیا میں اس قرآن کو پڑھا جا رہا ہے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جتنی یہ کتاب پڑھی جاتی ہے اتنی کوئی کتاب نہیں پڑھی جاتی قرآن کریم جتنی پڑھی جا رہی ہے اور یہ کتاب جتنی پڑھی جا رہی ہے ایسی کوئی کتاب اتنی کثرت سے نہیں پڑھی جاتی میرا ایک مرتبہ ایک کتھیڈرل میں جانا ہوا انگلینڈ میں یوکے میں کتھیڈرل اس کو کہا جاتا ہے کہ جو ان کا سب سے بڑی گرجا گھر ہوا کرتی ہے اس کو کہا جاتا ہے کتھیڈرل تو میں اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ اندر گیا اندر میں کچھ قبریں بھی تھی اور بہت بڑا تھا ان کے پادری ہمارے ساتھ چل رہے تھے حتیٰ کہ کتھیڈرل کا ان کے وہاں یہ مقام ہے کہ اگر کسی چھوٹی سی بستی میں ہو کتھیڈرل تو وہ بستی کو گاؤں اور دیہات نہیں کہتے بلکہ اس کا نام سٹی رکھ دیتے اس کی نسبت پر اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے وہاں اس کی بڑی عظمت ہے وہ مجھے دکھا رہے تھے اندر میں ایک جگہ کرسیاں ایک ٹیبل رکھے ہوئے تھے اور اس پر کتاب رکھی ہوئی تھی سب میں نے پوچھا یہ کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری کتاب پڑھنے کے لیے روم ہے تو میں نے کہا کہ روزانہ لوگ آتے ہیں کہا نہیں افسوس یہ ہے ہمارا کہ ہماری کتاب کو پڑھنے کے لیے صرف سندے کو لوگ آتے ہیں اور وہ بھی 2-5-10 آتے ہیں اور 5-10 منٹ آ کر کے چلے جاتے ہیں ہماری اس کتاب کو پڑھنے والا کوئی نہیں ہمیں خوشی ہے اس بات کے اوپر کہ تمہاری کتاب جتنی پڑھی جا رہی ہے ہماری کتاب نہیں پڑھی جا رہی قرآن کریم جتنا پڑھا جا رہا ہے اتنی کوئی کتاب نہیں پڑھی جا رہی جتنے اس کے حفظ کے معمول چل رہے ہیں اتنی کسی کتاب کے حفظ کے مسائل نہیں ہیں تو تعالیٰ نے ان دونوں بچوں کو قرآن کریم کی دولت سے مالا مال فرمایا ان کے والدین خوش قسمت ہیں کہ جنہوں نے اپنے بچوں کو اس دولت کے لیے لگایا بہت سے لوگ یوں کہہ دیا کرتے ہیں کہ مولانا حافظ بنا کر مولوی بنا کر کیا ملے گا اتنی تنخواہ بھی لوگ نہیں دیتے ہیں میں تو جگہ جگہ یہ کہتا ہوں کہ یقیناً تنخواہ اعلیٰ سے اعلیٰ دینا چاہیے اس لیے کہ بھائی اچھے اخلاق کی تعلیم نہ کوئی یونیورسٹی دیتی ہے نہ کوئی کالج دیتی ہے نہ کوئی اسکول دیتی ہے اچھے اخلاق کی تعلیم تو یہی چٹائی پر بیٹھ کر دی جاتی ہے تمہارا ادب تمہارے باپ دادا کا ادب تمہاری جو ہے ماں کا ادب اور جتنی باتیں ہیں وہ سارے کے سارے آداب تو یہیں سے سکھائے جاتے ہیں مولانا ابوالکلام آزاد علیہ الرحمہ علی گڑھ یونیورسٹی میں تشریف لے گئے
اور ایک بیان دیا اور فرمایا میرے بچوں تم بھی بینچز پر بیٹھ کر پڑھتے ہو اور دیوبند میں کچھ بچے ہیں جو فتح پرانی چتائی پر بیٹھ کر پڑھتے ہیں لیکن میرے بچوں تم میں اور ان میں فرق یہ ہے کہ تمہاری اس تعلیم سے دو روتی اور دو بوتی کے مسئلے حل ہوں گے ان کی تعلیم سے قبر اور آخرت کے مسئلے حل ہوں گے یہ وہ تعلیم ہے قرآن کریم کی لیکن افسوس صد افسوس کہ سب سے زیادہ کم تنخواہ علماء کی سب سے زیادہ کم تنخواہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں نے خود کم تنخواہ رکھ کر علماء کی صرف مقام کو نہیں گھٹایا بلکہ نبی کے علم اور قرآن کا مقام گھٹا گیا آج لوگوں کے دلوں میں جو حفظ قرآن کی وقعت نکل گئی عالم بننے کی جو وقعت نکل گئی معاف فرمائے ہمیں کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہم مسلمان ذمہ دار ہیں ایک اسکول میں ٹیچر کو اور ایک ڈاکٹر کو جو تنخواہیں دی جا رہی ہے اہل علم کو وہ تنخواہیں نہیں دی جا رہی ہے جس کے نتیجے میں اولیاء کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ ہم اس کو عالم بنا کر کیا کریں گے تو مقام قرآن کا اور احادیث مبارکہ کا اور تعلیمات نبوی کا کسی پرائے نے نہیں گھٹایا ہم ہی نے گھٹایا ہے اگر ہم اہل علم کی اعلیٰ درجے کی تنخواہ رکھے میں آج بھی اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہتا ہوں جن بچوں کو والدین اسکولوں میں بھیج رہے ہیں وہی بچے اور وہی والدین کل کو مدرسے میں بھیجنا شروع کر دیں گے اس لیے کہ ان کے سامنے ایک دنیا ہے ظاہر سی باتیں ہر ایک کی اپنی ضرورت ہوتی ہے تو خیر یہ ایک دوسرا مسئلہ ہے کہ ذمہ داروں کو چاہیے کہ اہل علم کو اور علماء کو اعلیٰ سے اعلیٰ معیاری تنخواہ دے حضرت مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ مکاتب کی تعلیم کو مضبوط کرو آج جو ارتداد کا دور چلا ہے ہماری بچیاں جو جا رہی ہے آئے دن آج ہی مجھے ہمارے ساتھی نے سنایا کہ آج ہی ایک میسج چل رہا ہے کہ جو ویلنٹائن ڈے کے دن کسی مسلم بچی کو اٹھا کر نکاح کے نام پر لے جائے گا ہم اس کو بہت بڑا انعام دیں گے تو آئے دن مسلمانوں تمہارے خلاف ایک سازش ہے تمہاری بچیوں کو ردت کی طرف ان کو خواہشات بتا کر ان کو پیسے اور دولت بتا کر ارتداد کی طرف لے جایا جا رہا ہے ان بچیوں کے اندر ایمان کی روح بھرنا اور ان بچوں میں ایمان کی روح بھرنا اس کے لیے ذمہ دار جو ہیں یہ مکاتب ہیں اس لیے مکاتب کی تعلیم دارالعلوم سے بھی افضل ہے دارالعلوم کی تعلیم فرض کفایہ ہے اور مکاتب کی تعلیم فرض عین ہے دارالعلوم کی تعلیم فرض کفایہ ہے چند لوگ پڑھ لیں گے کافی ہو جائے گا لیکن مکتب کی تعلیم فرض عین ہے اس لیے کہ اس مکتب میں پڑھنے والے مثلاً 400 بچے ہیں ان 400 بچوں کے اندر سے 1% بچے دارالعلوم میں جائیں گے باقی 99% جو بچے ہیں وہ اس مکتب سے نکل کر کے اپنے کاروبار میں اپنی کھیتی میں اپنی مشغولیتوں میں اپنی زندگی گزارنے میں لگیں گے ان کی موت تک کی ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری اسی مکتب کے ذمہ ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ جو مکتب اتنا اہم رول ادا کر رہا ہے کہ ان کے ایمان کے تحفظ ان کے قرآن کی تحفظ ان کی شریعت کا تحفظ ان کے دین کا تحفظ اور ان تمام کی حفاظت کے لیے یہ مکتب ضامن بنا ہوا ہے تو اس مکتب میں پڑھنے والے علماء کی تنخواہ بھی اچھی ہونی چاہیے حضرت مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمہارا اپنا پیٹ کاٹ کر دینا پڑے تو بھی ان کو دو لیکن مکتب کی تعلیم کو مضبوط بناؤ تو حقیقت یہ ہے کہ مکاتب کی تعلیم بہت اہم ہے ہمیں اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے یہ قرآن مقدس جو ہے اس مکتب کے اندر جو بچے حافظ ہوئے بہت عظیم عظیم دولت اب تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی ہے تو تنخواہ کا مسئلہ تو اپنی جگہ ہمیں دینا چاہیے لیکن دوسری طرف میں اولیاء کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ تم اس دولت کو دیکھ کر اپنے بچوں کو قرآن سے محروم نہ کرو تم یہ تو دیکھو کہ اگر تمہارا بچہ حافظ ہو گیا تو پھر اس صورت میں اس کا مقام یہ ہوگا کہ یہ قبر میں بھی تمہارے لیے باعث خیر بنے گا اور قیامت پہ بھی تمہارا ہاتھ پکڑ کے تمہیں جنت میں لے جائے گا تو اس سے بڑھ کر ہمیں کیا چاہیے خود اس حافظ قرآن کے بعد میں روایت میں آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا مات حامل القرآن قال اللہ تعالی لعرضه یا عرضی لا تاکل جسده قالت العرض یا ربی کیف آکل جسده وفی قلبه کلامک حافظ قرآن جب مرتا ہے
حالی میں قرآن جب مرتا ہے تو اللہ زمین سے کہتا ہے اس کے جسم کو نہ کھانا, تو زمین کہتی ہے اے اللہ میں اس کے جسم کو کیسے کھاؤں, اس کے سینے میں تو تیرا قرآن موجود ہے. آپ یہ حدیث شریف لکھی ہوئی ہے مسلم شریف کے حوالے سے, آپ دیکھ لیجئے, اقرا القرآن, قرآن کریم کو خوب پڑھو. کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ, پڑھنے والوں کے لیے یہ قرآن کریم تمہارا سفارشی بنے گا. امام غزالی نے لکھا ہے احیاء العلوم میں کہ جب بندے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کے دائیں طرف سے جب عذاب آتا ہے تو اس کی نماز کھڑی ہو جاتی ہے کہ میں یہاں سے نہیں آنے دوں گی, اس کے بائیں طرف سے جب عذاب آتا ہے اس کے روزے کھڑے ہو جاتے ہیں, اس کے پاؤں کی طرف سے جب عذاب آتا ہے تو اس کا حج اور اس کے صدقات کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اس سے چل کر کے اس نے کمایا تھا اور اللہ کے راستے میں خرچ کیا تھا, اور جب سر کی طرف سے عذاب آتا ہے فرمایا اس کا قرآن کھڑا ہو جاتا ہے, اور قرآن کہتا ہے کہ میں اس کو اپنی طرف سے نہیں آنے دوں گا. یہ قرآن کریم ہمارا محافظ ہے قبر کے اندر بھی اور قیامت کے اندر بھی, ہمارا سفارشی بنے گا. تو اتنا عظیم, اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, ہم علماء کو بھی اس روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی حقارت کبھی نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں تم میں بہتر وہ ہے جو پڑھنے پر آنے والا ہے, اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے اسٹیٹس کو باقی رکھ کے, اپنے مقام کو باقی رکھ کے, ہم قسم کرسی کے عالم میں نہ آ جائیں کہ ہماری تنخواہ کم ہے اس لیے ہم پڑھانا چھوڑ دیں گے. یہ غلط ہے. اللہ نے جو ہمیں علم دیا ہے یہ ایک بہت بڑی نعمت دی ہے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمارے علم کے مقام کا اگر تم لوگوں کو پتہ چل جائے اور حقیقت کھل جائے تو تم تلواروں سے ہماری گردن کاٹ کر کے ہمارے علم کو لوٹ لو گے. یہ علم کا ایک مقام ہے جو تعالیٰ نے, اس لیے کہ اس علم کا تعلق اللہ سے ہے قرآن کریم سے, اس علم کا تعلق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو میرے بھائیوں یہ بچوں کا حفظ قرآن ان کے والدین کے لیے بھی مبارک, اور روایتوں میں ہے کہ سات پشتوں تک کے لوگوں کو بشرطے کہ کفر نہ ہو, کافر کی سفارش نہیں ہو سکتی, کفر نہ ہو تو یہ سفارش کر کے لے جائے گا. اور خود اس کی فضیلت یہ ہے کہ قیامت کے دن اس کو کہا جائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا, تو پڑھتا جا اور چرتا جا, جنت تو بہت بڑی ہے بہت بلند ہے, تو پڑھتا جا اور چرتا جا, جہاں تیرا قرآن ختم ہوگا وہاں تیری منزل ہوگی. بعض روایتوں میں ہے کہ ایسے ممبر پر حافظ قرآن کو بتایا جائے گا کہ اس کا چمکنے والا تاج آفتاب اور مہتاب اس کے سامنے مان پر جائیں گے, اس کی روشنی جو ہوگی اس کے سامنے آفتاب کی روشنی کوئی چیز نہیں, اور نہ جاننے والے پوچھیں گے کہ یہ کوئی انبیاء ہے, کہا نہیں یہ انبیاء نہیں محمد کے قرآن کے حافظ قرآن ہے. یہ حفظ قرآن کی دولت ہے. تو میرے بھائیوں جن بچوں نے حفظ کیا ان کے والدین بہت مبارکبادی کے قابل ہیں. بعض جگہوں پر تو ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے حافظ ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے. میرا ابھی کسی جگہ جانا ہوا ابھی چار دن پہلے, تو ایک بچے کو لایا گیا, 9 سال کی عمر ہے, مجھے بتایا کہ 29 پارے حافظ ہو چکا ہے, بس ہم قریب ایک پارا پورا ہو جائے گا, 9 سال کی عمر ہے, اور اس کے ساتھ اسکول بھی ہے, 9 سال کی عمر ہے. ایک بچے کو ابھی میرے پاس لایا گیا, گزشتہ سال وہ فارغ ہوئے عالم بنے اور اس سال حفظ میں بیٹھے اور 95 دن میں قرآن کریم کے حافظ ہو گئے. وہ بچہ خود مجھے ملنے آیا. میں نے کہا اللہ نے آپ کو ذہن دیا ہے آپ عالم بھی بنے, اور اللہ تعالیٰ نے ایک مختصر, اس لیے کہ کل 3 مہینہ 5 دن میں اللہ تعالیٰ نے اس کو حافظ قرآن بنا دیا. تو میں نے کہا کہ بیٹا تم آگے قرآن کو پڑھنا, تفسیر میں جاؤ, افتا میں جاؤ, حدیث میں جاؤ, اللہ نے تم کو ذہن دیا ہے, تمہیں حافظہ دیا ہے, تم جاؤ دین کے اندر تاکہ امت کی صحیح خدمت کر سکو. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ معجزہ ہے قرآن کریم کا, یہ معجزہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ یہ قرآن جو ہے چھوٹے چھوٹے بچے حافظ ہو جاتے ہیں, اور وہ چھوٹے بچے حافظ ہوتے جن پر ان کے ماں باپ بھی بھروسہ نہیں کرتے. ایک چھوٹا سا بچہ ہے اور وہ جو ہے ماں باپ کہیں جا رہے ہیں اور یوں کہتے ہیں کہ بیٹا تم ایک کام کرو, تم چاچا کے وہاں چلے جانا, تایا کے وہاں چلے جانا, ماموں کے وہاں چلے جانا, ہم 2 دن کے بعد آئیں گے. اور بیٹا یوں کہیں کہ ابا جی گھر کی چابی دے جاؤ, میں یہیں رہوں گا گھر میں,
کہاں تایا اور چچا کے وہاں جاؤں، بس میں یہی رہوں گا. تو ماں باپ کہتے ہیں بیٹے نہیں، تم چھوٹے ہو، چابی گم کر دو گے، دروازہ کھلا رہ جائے گا، چور آ جائے گا. نہیں بیٹا نہیں، چابی تم کو نہیں ملے گی، تم ماموں کے وہاں چلے جاؤ، چچا کے وہاں چلے جاؤ. جن بچوں پر ماں باپ اعتماد نہیں کرتے، ان بچوں پر اللہ بھروسہ کر کے قرآن عطا کر رہا ہے. کتنی بڑی دولت تعالیٰ جل شانہ عطا فرماتے ہیں. تو میرے بھائیو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو، میں یہ نہیں کہتا کہ سب کے سب عالم بناؤ، میں یہ نہیں کہتا، لیکن کم سے کم اتنا کرو کہ حافظ ضرور بناؤ، حافظ بناؤ اپنے بچوں کو، تاکہ آپ کے بچے جو ہیں اس قرآن کی برکت سے دین پر چلیں گے، صحیح راستے پر رہیں گے. پھر آپ اس کو لائر بناؤ، پھر آپ اس کو ڈاکٹر بناؤ، پھر آپ کو اس کو انجینئر بناؤ، پھر جو چاہے آپ اس کو بناؤ، انشاءاللہ تعالی حفظ قرآن کی برکت سے ساری فیلڈ میں اللہ اس کو کامیاب بنائیں گے. اگر قرآن اس کے پاس ہے تو پھر اس کا دین اس کے پاس محفوظ رہے گا، پھر اس کی شریعت اس کے پاس محفوظ رہے گی، پھر اللہ کی باتیں اس کے پاس محفوظ رہے گی، پھر ارتداد کے دور سے وہ اپنی بھی حفاظت کرے گا، دوسروں کی بھی حفاظت کرے گا. اس لیے کم سے کم ہمیں اپنے بچوں کو حافظ قرآن ضرور بنانا چاہیے، پھر دنیا کے جس فیلڈ میں چاہے لگاؤ. تاکہ شاہ وسیع اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا ملفوظ ہے، شاہ صاحب نے فرمایا، خوب سنو، اگر تم نے دنیا کی تعلیم تو خوب دی، لیکن دین کی تعلیم اگر تم نے نہیں دی تو خطرات ہے اس بات کے. شاہ وسیع اللہ صاحب کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، شاہ صاحب بہت بڑے آدمی ہیں. فرمایا خطرات ہے اس بات کے کہ تمہارا بچہ تمہاری قبر سے گزرے گا اور لات مارتا ہوا گزرے گا، اگر تم نے اس کو دین نہیں پڑھایا، اگر تم نے اس کو اسلام اور اسلامیات کو نہیں پڑھایا. اس لیے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم میں لگاؤ، اس کے بعد جو چاہے تم پڑھاؤ. تو یہ قرآن عظیم عظیم المرتبت کتاب ہے جو تعالیٰ جل شانہ نے اس امت کو عطا فرمائی ہے. یہ بچوں کو چاہیے کہ روزانہ اس کا ورد رکھیں، تلاوت رکھیں، پڑھتے رہیں. حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ کے باب میں قاری صاحب نے خود لکھا کہ میرے والد صاحب جب آخری بیماری میں تھے، حافظ احمد صاحب رحمت اللہ علیہ، تو مجھے بلایا اور مجھے بلایا اور یوں کہا کہ محمد طیب، تمہارا اہتمام تمہیں مبارک، تمہاری عزت تمہیں مبارک، تمہاری دولت شہرت تمہیں مبارک، یہ سب کچھ تمہارے لیے ہے، لیکن میں نے جو تمہیں حافظ بنایا ہے یہ قرآن میرے لیے. فرمایا یہ قرآن میرے لیے، میرے مرنے کے بعد کوئی دن ناگا نہ ہو کہ تمہارا قرآن مجھے نہ پہنچے. قاری صاحب 72 سال کی عمر میں یہ واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، جب سے والد صاحب نے مجھ کو یہ وصیت کی، 72 سال آج میرے ہو گئے، کوئی دن اوابین میں ایسا نہیں گزرا کہ میں نے ایک پارا پڑھ کے اپنے والد صاحب کو ایصال ثواب نہ کیا. اور پھر حافظ احمد صاحب نے فرمایا کہ بیٹے، جو بات میں تجھے کہہ رہا ہوں وہی بات میرے والد صاحب حضرت نانوتوی نے مجھ کو کہی تھی. ان کا بھی آخری وقت تھا تو مجھے بلایا تھا اور یہ کہا تھا کہ بیٹے احمد، یہ ساری دنیا اور یہ سب تجھے مبارک، لیکن تیرا قرآن میرے لیے. تجھے چاہیے کہ روزانہ مجھے قرآن پڑھ کر کے ایصال ثواب کرتا رہے. تو میرے بھائیو، بچے جب حافظ ہوتے ہیں تو قرآن کریم کی دولت ان کو. علامہ سیوطی نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک بزرگ کا ایک قبرستان کے اندر سونا ہوا تو دیکھا کہ رات میں خواب دیکھا کہ بہت سارے مردے قبر سے نکل کر کے کچھ چن رہے ہیں. علامہ سیوطی نے ما فی القبور جو کتاب لکھی ہے اس میں یہ واقعہ لکھا ہے، فرمایا سب کچھ چن رہے ہیں لیکن ایک بڑے میاں جو ہیں ایک جگہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. تو بزرگ نے پہلے تو پوچھا سب سے کہ یہ سب کیا چن رہے ہیں، تو کہا ان کو ایصال ثواب کرنے والا کوئی نہیں، تو امت کا جو ثواب پہنچتا ہے وہ اس کو چن رہے ہیں. کوئی قل ھو اللہ پڑھ کے. اس لیے میری آپ سے بھی گزارش ہے، کسی قبرستان سے گزر ہو کم سے کم 3 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ کر کے وہاں ایصال ثواب کر دینا. کیا معلوم کہ وہاں کوئی اللہ والا سویا ہو اور اس کی برکت سے ہماری بھی مغفرت ہو جائے. یہ اپنا معمول بناؤ. ہمارے اقابر کا یہ دستور رہا ہے کہ کسی بھی بستی میں جاتے تھے اور قبرستان سے گزرتے تھے تو 3 مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھ کر وہاں کے مرحومین کو پہنچا دیا کرتے تھے. تو سارے لوگ وہ ثواب چن رہے. تو آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ بڑے میاں کو پوچھا، آپ کیوں بیٹھے ہوئے؟ کہا الحمدللہ میں نے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنایا ہے اور میرا بچہ حلوے کی دکان ہے اور روزانہ کام کرتے کرتے ایک قرآن پڑھ کے مجھے پہنچایا کرتا ہے. تو کہا کہاں ہے آپ کا بچہ؟ خواب ہی میں پتہ بتایا.
وہ بزرگ صبح اٹھے اور اس جگہ پر گئے تو دیکھا کہ واقعتاً حلوے کی دکان تھی اور وہ کام کرتا تھا اور اس کے ہونٹ چر رہے تھے. تو یہ بزرگ نے ان سے کچھ گفتگو کی اور کہا کہ یہ کیا تم ہونٹ؟ تو کہا کہ میں قرآن پڑھتا ہوں. کہا آپ حافظ قرآن ہے؟ کہا جی. تو کہا اتنا سارا؟ تو کہا ہاں, میں روزانہ ایک قرآن پڑھ کے کام کرتے کرتے اپنے والد صاحب کو ایصال ثواب کرتا ہوں. تو بھائی اگر ہم نے اپنی اولاد کو حافظ بنایا تو اس صورت میں بہت بڑی دولت ہے. اور یہ جو دعا پڑھی گئی نا, یہ ختم قرآن کی دعا نہیں ہے. عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ختم قرآن کی دعا ہے, یہ ختم قرآن کی دعا نہیں ہے. ہم نے دیکھا حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمۃ اللہ علیہ کو, جس کی تائید پھر حضرت مفتی صاحب سے بھی اس دن ہو گئی. بہرحال ہم نے تو خود دیکھا تھا, ہمارا معمول تھا کہ ہر جمعرات کو مغرب کی نماز ہم جو ہیں حجیرہ مسجد میں پڑھتے تھے راندیر میں. وہاں یہ دونوں بزرگ ہوتے تھے, حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمۃ اللہ علیہ. ہم نے اپنے استاد محترم حضرت مفتی یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے مظاہر میں سنا تھا, جو مولانا سلمان صاحب کے والد صاحب تھے, ان سے ہم نے تہاوی پڑھی. تو مفتی یحییٰ صاحب فرماتے تھے تم نے مفتی عبد الرحیم کو مفتی گجرات کہا حالانکہ وہ تو مفتی عالم تھا. واقعتاً حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب کو لوگوں نے پہچانا نہیں. تو یہ دونوں بزرگ حضرت ماں اجمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور مفتی عبد الرحیم صاحب کی ملاقات اور مصافحے کے لیے ہم ہر جمعرات کو مغرب کی نماز میں جاتے تھے, ان سے مصافحہ کرتے تھے, دعائیں کر کے چلے آتے تھے. حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب کا معمول یہ تھا کہ روزانہ تلاوت قرآن کے بعد یہ دعا پڑھتے تھے. معلوم ہوتا ہے کہ تلاوت قرآن کے اختتام پر روزانہ یہ دعا پڑھنا چاہیے. ہاں یہ اور بات ہے کہ قرآن ختم ہوا یہ بھی تلاوت ہوئی تو اس کے اخیر میں بھی پڑھ دیا, ورنہ یہ تو روزانہ کی تلاوت کے اخیر میں پڑھنا چاہیے. اس لیے کہ اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہم آن ازواجتی فی قبری, اے اللہ میرے اس قرآن کو, میری اس تلاوت کو میری قبر میں مونس اور غمخوار بنا دے, جب میرے ساتھ کوئی نہیں ہوگا تو قرآن کو میرے ساتھ بھیج دینا. اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندے کو جب دفن کیا جاتا ہے تو ایک خوبصورت آدمی آتا ہے, تو یہ میت اس کو پوچھتا ہے یہ تو کون آ گیا میری قبر میں؟ تو وہ خوبصورت مرد کہتا ہے میں تیری نماز ہوں, میں تیری نماز ہوں. معلوم ہوتا ہے کہ قرآن بھی مونس اور غمخوار بن کر کے قبر کے اندر آ سکتا ہے. اللہم آن ازواجتی فی قبری, اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم, اس قرآن کے ذریعے سے اے اللہ ہم پر رحم فرما. وجعله لی امام, اللہ اس کو امام بنا. ونورا وہدا ورحمت للعالمین, اے اللہ اس کو سب کچھ ہمارے لیے بنا دے. اللہم اس کے بعد نسینا یا نسیتو, جو میں بھول گیا ہوں وہ مجھے یاد دلا دے. تو یہ دعا جو ہے نا, حقیقتاً یہ دعا ہر تلاوت کے بعد روزانہ ہمیں پڑھنا چاہیے. میں نے جو آیت پڑھی تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, قرآن کریم جب اترا اس کے اندر یہ آیت, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, اے لوگو تحقیق کہ تمہارے پاس جو ہم نے قرآن بھیجا یہ موعظۃ ہے, نصیحت ہے. وشفاء لما فی الصدور, دلوں کی شفا ہے. یہ اور بات ہے کہ ظاہر میں بھی شفا ملتی ہے, لیکن قرآن کا نزول ظاہر کی شفا کے لیے نہیں ہوا ہے, تعویذوں کے لیے نہیں ہوا ہے. وشفاء لما فی الصدور, دلوں کو صاف کرنے کے لیے ہوا ہے. وہدن, اور ہدایت ہے رہنمائی کرنے والا. ورحمتن, اور رحمت ہے دنیا والوں کے لیے. تو قرآن کریم جو ہے وہ دلوں کی صفائی کے لیے اترا ہے, تعویذوں کے لیے نہیں اترا. اور میں عام طور پر ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ ڈاکٹر آپ کو پرسکرپشن لکھ دے دوا کا, کاغذ میں دوا لکھ دے, اور آپ اس کو لپیٹ کر گلے میں پہن لو تو کیا شفا ہو جائے گی؟ آپ کو دوا خرید کر پینا پڑے گا تب شفا ہوگی. تو قرآن کریم کی آیت کو لپیٹ کر آپ نے گلے میں ڈال دیا اور یوں کہا کہ بچہ شرارتی ہے حضرت تعویذ لکھ دیجئے. میرے بھائیو, گلے میں تعویذ ڈالنے سے شرارتی شرافتی نہیں بنے گا جب تک کہ قرآن پہ عمل نہ کرے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ تو ہدایت کے لیے آیا ہے, یہ قرآن جو ہے وہ تو ہدایت کے لیے آیا ہے. لیکن افسوس سر افسوس, ہم نے اس قرآن سے گھتیا چیزیں لی. کیا گھتیا چیزیں لی؟ ہم نے گھتیا چیزیں سے تعویذ لے لی. ہم نے اس قرآن کریم سے کیا لے لیا؟ میت پر یاسین پڑھنا صرف لے لیا. ہم نے اس قرآن کریم سے کیا لے لیا؟ کسی کے انتقال ہوا تو 3 دن یا 10 دن کے بعد قرآن خانی کو رکھ لیا. اور تعجب یہ ہے کہ پرائے پڑھ رہے ہیں اور بیٹے بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے کہ بیٹے کو قرآن پڑھتے ہی نہیں آ رہا ہے. پرائے قرآن پڑھ رہے, بیٹا جب قرآن پڑھے گا تو باپ کو جو راحت پہنچے گی وہ کچھ اور ہے.
ہم نے تو جنازوں میں ایسے بھی لوگوں کو دیکھا ہے کہ باپ کا جنازہ ہے, زندگی میں بیٹے نے نماز نہیں پڑھی تھی تو وہ صلاۃ جنازہ میں کبھی ادھر دیکھ رہا ہے کبھی ادھر دیکھ رہا ہے, نماز پڑھتے نہیں آتا. ایسی اولاد کس کام کی جس کی زندگی میں دین نام کا چھیتا نہ ہو. تو یہ دلوں کی صفائی کے لیے, ستھرائی کے لیے, اور یہ قرآن پاور ہاؤس ہے. قرآن جو ہے وہ پاور ہاؤس ہے. پاور ہاؤس سے جتنی بجلیاں پنکھے منسلک ہوں گے وہ سب چل پڑیں گے. قرآن کریم سے جتنے کے قلوب منسلک ہوں گے اللہ سب کو نورانی بنا دے گا. تو یہ پاور ہاؤس ہے, ہمیں چاہیے کہ اس قرآن کریم سے منسلک ہو. تعالیٰ جل شانہ عم نوالہ ہم تمام کو قرآن کریم کی خدمت کی, اس پر عمل کرنے کی, اس کی تلاوت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اپنے بچوں میں فکر کرنے کی, ان کے دین کی, ان کی شریعت کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جو بچے حافظ قرآن ہوئے ان کی, ان کے ماں باپ کی, ان کے اقارب کی, ان کے رشتہ داروں کی, ان کے استاذوں کی, بلکہ اس قرآن کے صدقے میں ہماری اس پوری مجلس کی اللہ مغفرت فرمائے. یہ چند باتیں قرآن کی نسبت پر ذہن میں آئی جو میں نے عرض کر دی. اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين, غير خزايا ولا ندامه ولا مخزومين. اللہ گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ قصوروں سے درگزر فرما. اے اللہ اس مجلس کا قیام تیرے کلام کی نسبت پر ہوا ہے. اے اللہ تیرا کلام تیری صفت ہے. اے اللہ اس صفت کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما دے, ہم سب کو معاف فرما دے. ہمیں دین پر استقامت نصیب فرما, ہمیں توبہ پہ استقامت نصیب فرما, ہمیں ایمان پر جمنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ گندگیوں سے ہماری حفاظت فرما, ہمارے دلوں کی بھی حفاظت فرما, ہمارے بدن کی بھی حفاظت فرما, ہماری آل اولاد کی بھی حفاظت فرما, ہمارے بیوی بچوں کی بھی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے منسلک رہنے والوں کی, پوری امت مسلمہ کی, اے اللہ پورے پوری گندگیوں سے حفاظت فرما, اخلاق رذیلہ سے ہماری حفاظت فرما, اخلاق حمیدہ سے ہم سب کو متصف فرما. اے اللہ ہمیں نمازوں کا ذوق عطا فرما, سجدوں کا سرور عطا فرما, تلاوت قرآن میں مزہ عطا فرما, ذکر میں حلاوت اور مستی عطا فرما. اے اللہ آپ سے ہونے کا یقین نصیب فرما. اللہ ہماری بچیاں جو خواہشات میں یا دولت کے نشے میں ایمان چھوڑ کر جا رہی ہے, مولا قیامت میں تیرے نبی نے ہمارا غریبان پکڑ لیا, ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہو سکے گا. اللہ ہم اپنے مکانوں میں خوش رہے اور لوگ مرتد ہوتے رہے. اللہ ہمیں محنت کی توفیق عطا فرما, ہمیں محنت کی توفیق عطا فرما, ہمیں محنت کی توفیق عطا فرما. اللہ جو بچیاں چلی گئی ہے ان کے دلوں میں دوبارہ ایمان کی محبت عطا فرما, تیری محبت عطا فرما, حبیب کی محبت عطا فرما, قرآن اور شریعت کی محبت عطا فرما. الہ العالمین امت مسلمہ پر رحم فرما, کرم فرما. مولا ہم سے دیکھے نہیں جا رہے ہیں حالات. اللہ جس طرح پر معصوم بچوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں اور عورتوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اور قید خانوں میں جو ظلم کیا جا رہا ہے, رب کریم ہم بشر ہیں, ہم سے برداشت نہیں ہو رہی, تیری مصلحت جو بھی ہوگی, لیکن اے اللہ ہم تھک چکے ہیں, ہم تھک چکے ہیں. مظلومیت کو ختم فرما دے, مظلومیت کو ختم فرما دے, مظلومیت کو ختم فرما دے. ایمان اسلام کا بول بالا فرما, مسلمانوں کا بول بالا فرما. اللہ ظالموں کو ہدایت عطا فرما, ورنہ پکڑ پکڑ کے ختم فرما. اے اللہ وہ تیری نیامت کے لائق نہیں ہے, وہ تیری نیامت کے لائق نہیں ہے, وہ تیری نیامت کے لائق نہیں ہے. اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما, جو مرحوم ہو چکے ہیں سب کی قبروں کو نور سے منور فرما, جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما, جو بے روزی کے ہیں ان کی روزی کا انتظام فرما. اے اللہ سب کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما, رحمتیں عطا فرما. اے اللہ اس مسجد کو اپنے فضل سے پائے تکمیل پر پہنچا دے. اے اللہ اس کو صحیح رخ پر اے اللہ ڈال دے. اے اللہ اس کی ضروریات کو دست غیب سے پورا فرما دے. اے اللہ مسجد کو اپنے فضل سے پورا فرما دے, مخلصین دینے والے نصیب فرما دے.
اللہ اس مجمع کی جائز تمناؤں کو پوری فرما, سب کے حاجت کو پورا فرما. اے اللہ جب تک جلائیں آبرو عزت و ایمان کے ساتھ جلانا. اللہ ہم ایمان پہ مرنا چاہتے ہیں, اللہ ہم تلاوت پہ مرنا چاہتے ہیں, اللہ ہم پڑھتے پڑھاتے مرنا چاہتے ہیں, اللہ ہم نمازوں میں مرنا چاہتے ہیں, ہم سستوں میں مرنا چاہتے ہیں, ہم مدینے کی موت چاہتے ہیں. اللہ ہم کتوں اور بلوں کی طرح ذلتی والی موت سے پناہ مانگتے ہیں. اللہ ذلتی والی موت سے ہم سب کی حفاظت فرما, ما بعد الموت کے سارے مسائل کو آسان فرما کر قیامت کے دن جنت الفردوس میں ہمارے نبی کی رفاقت ہم سب کو نصیب فرمانا. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا رحم. مسافر میں بہت دیر ہو جائے گی, مجھے چلنا بھی ہے, میں سلام کر دیتا ہوں. السلام علیکم.